السلام علیکم ناظرین ناظرین ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا، مرد کے کمزور ہونے کی پہچان کیا ہے؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا، مرد کے کمزور ہونے کی پہچان یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو دبا کے رکھے گا، اپنی بیوی کو غلام سمجھے گا، اس پہ بار بار حکم دے گا، اس کو اپنے سے کم سمجھے گا، کم صرف انسان کی پہچان ہے۔ میں نے اللہ کے رسول سے سنا ہے، روزے محشر مرد کے لیے سب سے سخت حساب وہ ہوگا جب اللہ ہر مرد کے سامنے اس کی بیوی کو پیش کرے گا اور پھر پوچھا جائے گا کہ تمہارے شوہر نے زندگی میں تم پہ ظلم تو نہیں کیا؟ اس وقت مرد تڑپتے رہیں گے اور وہ عورت جو دنیا میں اس کی بیوی تھی وہ اللہ کے سامنے اپنا سوال پیش کریں گی، اس پر گزرا ہوا ظلم اللہ کو سنائیں گی۔ اے شخص اپنی بیوی کے حق کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ اپنی بیوی پہ ظلم کرنا، اسے رلانا، اسے تکلیف دینا انسان کو اللہ کی رحمت سے دور کر دیتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل اسلام نالج ہندی کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے۔ اللہ حافظ۔